السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يزلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. وقال الله تبارك وتعالى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا. وقال الله تبارك وتعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تجتمع أمتي على الضلالة إذا رأيتم اختلافا كثيرا فعليكم بالسواد الأعظم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لن تسعوهم بأموالكم ولكن تسعوهم بأخلاقكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من رأى منكم منكرا فليغيره بيدي فإن لم يستطي فبلساني فإن لم يستطي فبقلبي وذلك أضعف الإيمان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كلمة حق عند سلطان جائر أفضل الجهاد رواه الترمذي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All praise and thanks are Allah's, the Lord of the Alameen, mankind, jinn and all that exist. You honor only that ruling judge. The day of recompense, it means the day of resurrection. You only we worship. You only we ask for help each and everything. Guide us to the right path, to the straight way. All praise be to Allah and cherisher, the sustainer of the worlds. And may the blessings and peace be upon the master of prophets, on all of his companions. Allah said in the Holy Quran about last prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we have sent you not but as a mercy for all creatures. Yat yuvam bhuvam devaha svam shavatarne rataha om namo bhagavate वासुदेवाय विश्वेश्वरा आदि पुरुष अपरंपार अल्लेख पुरुष्यानमा. नराशन संवाजिनं वाजन्नि शैदीरं पूषणं सन्मैरीं हे रथं न दुर्गादवसव सुदानवो विश्वसम्मानो अहं सो निष्पिपर्त. यदा यदा हि धर्मस्य गलानिर्भवति भारत
ابھیدھانم دھرمس تداتمانم سرجامہم اسم اللام اللے مترا ورونا دبیانی دھتا اللے ورونو مترستے جس کامیا ہوتار بھندرو ہوتار مندرو مہا سرندرو اللو جینسٹے شرشتم پرنم برہمانم اللو رسول محمد رکا برس اللو اللام یگیم پر چچام یوم ستدتو تو نیوستی کوریتم پورویم گتم کستدی بھارتی بھوشیانتی یگشیانتی چھیتری لوک کنٹکا ارتکشرو لبدھا شمانا ہنکار درپتا اہنسا ستیم کرو دستیاگا شانتیر پیشنم دیا بھولیشولو لوپتو مہیر چاپلا اوم بھور بھوسوہ تتسویتر وریرنیم بھرگو دسی دیوس دھیمہی دھیو جو نہ پرچو دیات ایک اونکارا ستنام کرتا بیروت نرو نرویر اکال مورت اجونی سے بھنگر پرسادی اکم برہم دتیو ناستے نہنا ناستے کنچن اکم ایوم ادویتم اوم پورنمدہ پورنمدم پورنات پورنمدوچتے پورنس پورنمادائے پورنویوا وششتے اوم شانتی اوم شانتی اوم شانتی گرامی قدر سامعین کرام اسٹیج پر تشریف فرما معزز اکابر علماء کرام اور ریسپیکٹڈ ہمارے گرو گیانی مہمان خاص مہاراشٹر کی سرزمین پر اس بستی اور اس قصبے میں میری پہلی بار حاضری ہو رہی ہے اور ایک بہت اچھے عنوان اور ٹاپک کے تحت یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ یہ مشترکہ مجمع مسلم برادران وطن ہر مذہب اور مکتب فکر کے لوگ اس جلسے میں شامل ہوئے ہیں اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس جلسے کو اس کانفرنس کے ذریعے پورے ہندوستان کے اندر اتحاد و اتفاق امن اور سکون کا ماحول پیدا فرمائے راشٹری یکتا سمیلن کانفرنس ہے یہ مجھ سے پہلے بھی بڑے بڑے ودوان لوگ آئے وہ خطاب کر کے گئے اپنی بات پیش کر کے گئے آج اس عنوان پر اس ٹاپک پر پورے ہندوستان کے اندر اس طرح کے کانفرنس کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے اور ہمیں کھڑا ہونا ہوگا ہم اگر یہ انتظار کریں گے کہ آسمان سے ایشور یا اللہ کسی فرشتے کو کسی رسول کو بھیجیں گے
کسی مہا پرش مہا آتما کو اللہ تبارک و تعالی برپا کریں گے تو یہ ہماری سوچ اور یہ ہمارا خیال 100% صحیح نہیں ہو سکتا. ہمیں اور آپ کو کھڑا ہونا ہے ایک دوسرے کی مدد کے لیے، اپنے ملک کو بچانے کے لیے، اپنے یکتا، اتحاد، اتفاق، مانوتا، ہیومنٹی، اور اپنی اپنی ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے ہمیں کھڑا ہونا ہوگا. میرے بھائیو، ہم لوگ جس دیش میں رہتے ہیں، پوری دنیا کے اندر اس طرح کا ماحول کسی اور ملک، کسی اور کنٹری کے اندر ایسا ماحول نہیں. جو ماحول اور جو تہذیب اور طریقہ ہمارے اس ملک ہندوستان اور اس بھارت کے اندر، پوری دنیا کے اندر اس ملک کے مثال لوگ پیش کرتے. کیوں؟ یہاں پر ہر دھرم کے لوگ بستے، ہندو بھی رہتے ہیں، مسلمان بھی رہتے ہیں، جین، بودھ، سکھ، کرسچن اور بہوجن سماج کے لوگ بھی رہتے ہیں. ہر دھرم کے لوگ اس زمین پر بستے ہیں. دنیا کے کسی بھی ملک کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، اتنا بڑا دل کسی ملک کا نہیں جتنا بڑا دل ہمارے اس دیش کا، ہمارے اس ملک کا ہے. کہ یہاں پر سب کو جگہ ملی ہے اور سب مل کر اب بھی رہتے ہیں. اس کا پروف ہمیں ملتا ہے. آدمی جب کہیں پر اٹک جاتا ہے، دھارمک اعتبار سے بھی، سمویدھانک اعتبار سے بھی، اب اس کو مارگ نظر نہیں آتا، راستہ نہیں دکھتا، کیا کریں، کدھر جائیں. اگر مسلمان ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا دھرم کے اعتبار سے ہم کو کیا کرنا ہے، بہت پریشانی میں ہوتا ہے، تو اللہ کا قرآن کہتا ہے، محمد الرسول اللہ کی شریعت اور ان کے اوپر جو حدیث کی کتابیں مدون کی گئی ہیں، وہ کلیئر ایکسپلین کرتی کہ تم کو کیا کرنا ہے. اگر کسی پریشانی میں کوئی ایمان والا، کوئی کلمہ پڑھنے والا پھنس جائے، اینڈ یو ہیو ٹو ایجوکیٹ، یو ہیو ٹو نو، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے گرنتھ کی طرف رخ کریں، اپنی شریعت کی طرف رخ کریں، آپ کو آپ کے سمسیا کا سمادھان آپ کی شریعت کے اندر فوراً مل جائے. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، کسی معاملے میں الجھ جاؤ، فی شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، اپنے شریعت کی طرف رجوع کرو، اپنے ودوان کے پاس جاؤ، علماء کرام کے پاس جاؤ، مفتیان کرام کے پاس جائیے، جسٹس آف اسلام قاضی حضرات کے پاس پہنچیں آپ. اف یو ہیو اینی پرابلم تو آپ جائیے، آپ کو آپ کی پریشانی کا، آپ کے سمسیا کا سولوشن، سمادھان آپ کی شریعت کے اندر، قرآن کے اندر،
حدیث رسول کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے بتایا ہے، فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ، یکتا دیکھیے، ایشور نے نراش نہیں کیا ہمارے برادران وطن کو۔ اگر کوئی برادران وطن ہندو بھائی اگر اس کو کوئی پرابلم سامنے آ گیا، کوئی دقت آ گئی سامنے، وہ کیا کریں گے؟ ان کے لیے بھی کہا جاتا ہے وہ اپنے شاستر کو کھول کر دیکھیں، شاستر کے اندر کلیئر کر کے کہا، ایک دوسرے پر اعتراض کرنے سے، الزام لگانے سے کام نہیں چلے گا۔ بھارت کے لوگوں، راستہ بھٹک گئے ہو تو ایشور یہ گرنتھ کو اٹھا کر دیکھو، کسی کرپٹ گرو، خود غرض انسان کے بہکاوے پہ مت آؤ۔ اگر کوئی دھارمک اعتبار سے کسی سچویشن میں آپ آ گئے، کیا کرنا ہے؟ کوئی آپشن نہیں ہے۔ تسمات شاسترم پرمانم تکاریا اکاریا ویوستتو گناتوا شاستر ودھانوکتم کرم کرتو مہرہسی۔ شریمد بھگوت گیتا کہ اس شلوک کے اندر کہا گیا کہ لوگوں، اگر کوئی پرابلم ہو، دقت ہو، ایشوریہ گرنتھ کو، شاستر کو اٹھانا۔ کیوں؟ شاستر کے اندر بڑے بڑے ودوانوں نے بہت اچھی باتیں کہی ہے، تمہاری پرابلم کا سولیشن نکالا۔ جیسا کہ ابھی ہم سے پہلے بڑے بھائی صاحب نے ایک بات کہی کہ مہا بھارت کے میدان میں ارجن نے ہتھیار ڈال دیا، کرشن جی نے کہا کیوں بزدل بن گئے؟ انہوں نے کہا نہیں، میرے رشتہ دار کے لوگ ہیں سامنے، میں کیا کروں، ان کے سامنے میں ہتھیار نہیں اٹھا سکتا، میری ہمت نہیں ہو رہی ہے، ان کے سامنے پلا بڑھا ہوں، میری پرورش انہوں نے کی ہے۔ دویدھا میں پھنس گئے، کیا کرنا ہے؟ تو کرشن جی کہتے ہیں ان کو، کرشن جی آٹھویں اوتار ہیں اس دھرتی پر، انسانوں کو، مانو کو ستیہ مارگ کا درشن کرانے کے لیے اس دھرتی پر آئے تھے، اور وہی بتا رہے ہیں ارجن کو۔ ارجن پھنس گئے، کرنا کیا ہے سمجھ میں نہیں آ رہا، لڑیں یا بیٹھ جائے؟ ان کو کہا کہ نہیں، بیٹھنا نہیں ہے، بیٹھو گے تو کل تمہاری گردن مار دیں گے، یہ تمہاری قبر کھود دیں گے، اٹھو، تلوار اٹھاؤ، ترشول اٹھاؤ، بھالا اٹھاؤ، سامنے جو لوگ ہیں یہ سچے نہیں ہیں، یہ راکشس کی اولاد ہیں، مانوتا کو ختم کرنا چاہتے ہیں، آج تم نے اگر ان کے سامنے ان کا مقابلہ نہیں کیا، تم کو سمجھ میں نہیں آ رہا، میں کہہ رہا ہوں، میں پرماتما، میں ایشور کا اوتار، میں کرشن کہہ رہا ہوں، میں اس دھرتی کا، وشنو کا آٹھواں اوتار میں تم سے کہہ رہا ہوں، اٹھو اور ان جلادوں کا خاتمہ کرو اس دھرتی سے، نہیں تو انسانیت سسکتی رہ جائے گی، انسانوں کے اوپر ظلم کریں گے، کل تمہاری زندگی پریشانی کے اندر پڑ سکتی۔ ان کو ایک مارگ دکھایا، کون؟ ارجن کو کرشن جی نے، اور ایک نصیحت بھی کی کہ ارجن ایک بات یاد رکھنا، تم جاؤ گے میدان کے اندر مقابلے کے لیے تو بہت سے بچے بھی سامنے آئیں گے، ان کو تم چھونا بھی نہیں، بہت سی عورتیں بھی آئیں گی، مہیلائیں آئیں گی، ان کو سمان دینا، بہت سے بوڑھے لوگ بھی آئیں گے، ان کو عزت دینا، جو شترو ہوگا، جو راکشس ہوگا، ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑے ہو جانا، ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا۔ اور بہت اچھا ایک میسج دیا، اہنسا ستیم، اے ارجن کبھی جھوٹ مت بولنا، کبھی ظلم مت کرنا کسی انسان پر، کرو دستیاگا، غصہ بچوں کے اوپر مت اتارنا،
عورتوں کے اوپر مت اتارنا، بوڑھوں کے اوپر مت غصے کا پریوگ کرنا. شانتی رپیشنم دیا بلیشولو لوپتو مہیر چاپلام. بڑی لمبی چوڑی تفسیر ہے لیکن میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ آج جو ہمارے ملک ہندوستان کے اندر یہ جو یکجہتی ہے، یہ جو یکتا ہے، اس کو بھنگ کرنے کی کچھ لوگوں نے کوشش کی ہے. قیامت کی صبح تک تم اپنے ناپاک ارادے میں کامیاب نہیں ہو سکتے، ہندو مسلمانوں کے بیچ میں دیوار کھڑی نہیں کر سکتے. تاریخ تمہیں معلوم نہیں ہے، 1904 کے اندر جو گٹھ بندھن بنا تھا اس دیش کے اندر ہندو کا مسلمانوں کا، مسلمانوں نے مسجد کے دروازے کھولے تھے ہندو بھائیوں کے لیے، ہندوستان کے ہندو بھائیوں نے مندر کے دروازے کھولے تھے مسلمانوں کے لیے، اور سکھ بھائیوں نے اپنے چرچ، اپنے گردوارے کے دروازے کھولے تھے ہندو مسلمان سب کے لیے. تب جا کر انہوں نے ہاتھ میں ہاتھ ملا کر زنجیر بنا کر اس دیش کو لوٹنے والے سفید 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 چمڑے والے وہ ظالم انگریز کا مقابلہ کیا تھا، اور 1904 سے لے کر 1947 کے بیچ میں ان ظالم انگریز کو اس دیش سے بھگانے پر وہ لوگ کامیاب ہوئے. کیسے؟ اتحاد کی بنیاد پر. اتحاد تھا ان کے بیچ میں ہندو مسلمانوں کا، تب جا کر اس دیش کو آزادی ملی تھی. آج آئے ہیں تنہا اس دیش کو سپر پاور بنانے کے لیے؟ نہیں، چمن کے اندر ہر طرح کا پھول ہوتا ہے تو اس کی خوبصورتی الگ ہوتی. آج آ گئے نہیں، یہاں پر صرف ایک ہی پھول رہے گا، نہیں. اور پھر سب سے بڑی بات، ہمارا شاستر بھی ہم کو یکتا کا پیغام دیتا. سپوز دیٹ ہم لوگ کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ایک اللہ کی بھکتی. برہم سوتر لے لیجیے، کم برہم دتیو ناستے نہنا ناستے کنچن اکم ایوم ادویتم. اکم برہم، ایک ہی کریئٹر آف دا ورلڈ، یعنی ایک ہی پیدا کرنے والی ذات. لا الہ الا اللہ، معبود ایک اللہ. اکم برہم، ایک ہی برہما ہے، ایک ہی پرماتما ہے. سب جانتے ہیں ہندو بھائیوں کا بھی بھگوان ایشور ہے، مسلمانوں کا بھی خدا ایک یکتا ہے. اور آگے چلیے، ہمارے سکھ بھائی 600 سال پہلے تقریباً ویدک دھرم سے الگ ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے مہاراج جی سکھ دھرم کے گرو گیانی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. میں پوری امانت داری دیانت داری کے ساتھ میں بات کرنے کی کوشش کروں گا. انہوں نے الگ ہو کر گرو نانک، گرو گووندر سنگھ، سکھ اٹ از اے سنسکرت ورڈ، اصل یہ نکلا ہے سکھا سے. سکھا، سکھا مینس پیروی کرنا، شاگرد، ششیہ کو کہتے ہیں. اسٹوڈینٹ کو سنسکرت میں سکھا بولتے ہیں. تو سکھ بھائیوں کو سکھ کیوں بولتے ہیں؟ کیونکہ یہ گرو نانک اور گرو گووندر سنگھ 10 گرو بیچ میں پائے جاتے ہیں. تو ہمارے سکھ بھائی جو ہیں یہ گرو نانک گرو گووندر سنگھ کو مانتے ہیں، ان کے ذریعے سے ایک ایشور کو مانتے ہیں. اور ان کا مول منتر کیا ہے؟ ایک اونکار ستنام. الفاظ کے اندر تھوڑی بہت تبدیلی ہو سکتی ہے اس لیے کہ ہماری زبان تو ہے نہیں، لیکن میننگ وہی، ایک اونکار ستنام کرتا. ستنام سچا نام ہولا، نام والا. کرتا بھیرت پالنہار نرو نرویر اکال مورت، ہمیشہ سے ہے اکال مورت اجونی سے بھنگر پرسادی. مول منتر ہمارے سکھ بھائیوں کے گرو گووندر سنگھ، گرو نانک گرو ہیں، ان کے ذریعے سے یہ چیز ہم کو، اس دیش کے لوگوں کو یہ پیغام دیا گیا کہ اے لوگوں، الگ الگ پہچان ہو تمہارا، لیکن ایک بات یاد رکھنا، ڈائریکٹ انتم کے اندر تم وہیں سب پہنچو گے، اس لیے کہ تمہارا خدا بھی ایک، ہندو بھائیوں کا ایشور بھی ایک، سہیش ایک، ایک وردے کیوا ایک اونسمیو وکشویڑیا، پرماتما ایک ایک. اوم نمو بھگوتے واسودیوائے وشویشورا. اوم نمو، اوم آکار مکار سکار، وشنو برہم شیو، وشنو برہم شیو. ایک ایشور کے 3 نام ہیں لیکن ایشور ایک ہے.
اس لیے کہ گرور پران کے اندر پرماتما کہتا ہے بڑے اچھے انداز میں، وید ویاس جی لکھتے ہیں، اندرم مترم، اندر بھی وہی، متر بھی وہی، ورن بھی وہی، اندر مترا ورن، ایک اونکارا ست نام سے آپ کمبائن کیجئے، ملائیے گا، دیکھیے کتنی اچھی بات کہی، وشنو برہما شیو اندر مترا ورن، وشنو برہما شیو ہراریا گنے نسکلو ہم صدا ہرے، ایکم صد وپرا بدا ودنتی، ایک ہی ایشور کو انیک ناموں سے، انیک ناموں سے، ایک ہی ایشور کو انیک ناموں سے بدا ودنتی، ودوانوں نے ان کو پکارا ہے، یعنی ایشور ایک ہے، نام الگ دے دیا گیا، لیکن یکتا ہے کہ نہیں ہے؟ یکتا ہے، اللہ ایک، ایشور ایک، گرو گوبندر سنگھ کے ذریعے، گرو نانک کے ذریعے جو پیغام دیا گیا مول منتر کے اندر، پرماتما ایک، بائبل کے اندر دیر از نو گاڈ، گاڈ بھی ایک، یکتا دھارمک اعتبار سے ایک ہیں۔ اب آ جائیے جس دیش میں ہم لوگ رہتے ہیں، اب یہاں پر کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو ہمارا بابا کا ملک ہے، یہ ہمارے دادا کا ہے، یہ ہمارے نانا کا ہے، نہیں یہ دیش کسی کے دادا کا، کسی کے نانا کا نہیں، سب کا ہے، جو رہتے ہیں یہاں پہ، جنہوں نے قربانی دی ہے، یہ سب کے لیے، جی کسی کی بپوتی نہیں ہے، کسی کا میراث نہیں ہے، سب کے لیے دیش۔ کون کہہ رہا؟ ہم نہیں کہہ رہے، عبداللہ سالم نہیں کہہ رہا، میں جانتا ہوں کہ ہماری اسپیچ ریکارڈ ہو رہی، میں یہ بھی جانتا ہوں کہ ایف بی آئی والے ہمارے پیچھے اس وقت ہیں، میں جانتا ہوں کہ آپ کے پورے پروگرام کی پورا کور کیا جا رہا ہے، پہنچے گا، میں بات پہنچانا چاہتا ہوں۔ یہ دیش 15 اگست 1947 میں آزاد ہوا، 15 اگست 1947، کن سے آزادی ملی؟ انگریز سے، 200-250 سال تک انگریز اس دیش میں قابض رہے تھے۔ انگریز کن کو ہرایا تھا؟ مسلم امپیرر کو، اور مسلم امپیرر آگے پیچھے کر کے تقریباً 125-150 سال تک اس دیش میں وراجمان رہے، اور مسلم امپیرر نے میں بہت سے وہ تھے جو آدھے مسلمان تھے، بہت سے وہ تھے جو دہریے تھے، بہت سے وہ تھے جو اپنی ایک الگ شریعت لاگو کرنا چاہتے تھے، تفصیل کا وقت نہیں ہے، لیکن اتنی بات میں ضرور کہوں گا کہ ان لوگوں نے اس دیش کو بہت ساری ہسٹریکل پیلیسز دی۔ آگرہ کا تاج محل 20 کروڑ روپے آتا ہے، مسلم امپیرر نے ہی دیے تھے۔ ڈاکٹر اے پی جے عبد الکلام، جس نے ہندوستان کو میزائل بنا کر کے دیا، وہ بھی ایک اسلام کے پلیٹ فارم سے آیا تھا۔ میں برتری ثابت نہیں کرنا چاہ رہا ہوں، میں ان غداروں کو بتانا چاہتا ہوں جو ان کو مدعا بنا کر کہ نہیں یہ ٹوپی والے، یہ داڑھی والے، اور یہ مندر والے، یہ گھنٹہ والے، یہ پگڑی والے، یہ سکھ بھائی، ان کو الگ کرو۔ میں ان لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں، سب کی قربانی اس دیش کے اندر، دیش کو آزاد کرنے کے لیے، اس دیش کو سپر پاور طاقت بنانے کی۔ اس وقت کی جی ڈی پی 28% تھا، سب کو مل کر ملا کر سب نے قربانی پیش کی تھی، تب جا کر اس دیش کی جی ڈی پی 28% ہوئی تھی۔ آج اکیلے چلے ہو اس دیش کی پراپرٹی کو ہڑپ کرنے کے لیے، ہندو مسلمانوں کے بیچ میں نفرت کی دیوار پاٹنے کے لیے، نہیں کامیاب ہو سکتے۔ کیوں؟ ایشور چاہتا ہے کہ ہندوستان کے لوگ ایک رہیں، مل کر رہیں۔ تم جیسے غدار ادھرمی لوگوں کے غلط سپنے کبھی بھی اس دیش کے اوپر، کبھی بھی تمہارا سپنا پورا نہیں ہو سکتا، کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اگر آج ہم سڑکوں پہ ہیں تو اس یکتا کو بچانے کے لیے، اس امن اور شانتی کو برقرار رکھنے کے لیے۔ 15 اگست 1947 کو یہ دیش آزاد ہوا، لیکن اب یہ دیش چلے گا کیسے؟ کنفیوژن تھی، کیسے چلے گا؟ کچھ لوگ کہتے تھے کہ رگ وید یجروید کے ذریعے چلایا جائے، کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں قرآن کے مطابق چلے گا، کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں تالمود کے ذریعے، بائبل کے ذریعے چلے گا۔ کرسچن بھی بہت ہیں، سکھ بھی بہت ہیں، جین بھی بہت ہیں۔ 29 اگست 1947 کو ایک کمیٹی بنائی گئی، میں آ رہا ہوں وہیں پر جہاں پر اس دیش کو بانٹنے کی بات کی جاتی ہے،
میں دھارمک اعتبار سے ثابت کر چکا ہوں کہ اس دیش کے سارے لوگ ایک ہیں، طریقہ عبادت الگ الگ ہیں، جو صحیح طریقہ، جو صحیح راستہ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا ہے، لیکن بیسک بنیادی چیز یہ ہے کہ ہم سب کا ایشور پرماتما ایک ہے، ہم سب کا خدا ایک ہے، یہ بتاتا ہے. دوسرے نمبر پر جس دیش میں رہتے ہیں، جو قانون کی کتاب، وہ قانون کی کتاب کیا ہمیں بانٹتا ہے، الگ الگ کرتا ہے کہ نہیں یہ ہندو ہیں، یہ جین ہیں، یہ بودھ ہیں، یہ کرسچن ہیں. میں وہاں پر لانا چاہتا ہوں، جب یہ دیش آزاد ہوا، اب یہ دیش چلے گا کیسے؟ لوگ پریشانی کے عالم میں تھے، تو اس کے بعد سات لوگوں کی ایک ٹیم بنی. اس ٹیم کا جو چیف تھے وہ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب تھے. اور میرے بھائیوں، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کون ہیں؟ آپ نے سنا ہوگا، سوشل میڈیا کے اندر بہت سارے اسپیچز اس تعلق سے موجود ہیں، لیکن میں بتا دوں، کچھ غدار لوگ ہیں، کچھ کیڑے ہیں، راون اور راکشس کے ونش کے لوگ ہیں اس دھرتی پر، جو اس دیش کے انسانوں کو ذات پات میں بانٹنے کی انہوں نے کوشش کی. 7802 سال پہلے، 7772 سال پہلے اس دھرتی کے اوپر ایک گرنتھ لکھی گئی تھی. اس گرنتھ کے اندر کہا گیا تھا کہ ہم سب کا پرماتما ایک، اور اس دھرتی کے اوپر، اس پورے برہمانڈ کے اوپر، اس پورے ورلڈ کے اندر جتنے بھی مانو ہیں، جتنے بھی انسان ہیں، وہ سب کے سب ایک ہیں، کوئی پاک ناپاک نہیں ہے. اگر کوئی بولتا ہے کہ نہیں یہ ناپاک ہیں، یہ پاک ہیں، یہ چودھری ہے یہ پاک ہیں، اور یہ جولاہا ہے تو یہ ناپاک ہے، نہیں، میرے ہندوستان کے، میرے بھارت کے مسلمانوں اور میرے برادران وطن، میرے ہندو بھائیوں، اٹھائیے جو لوگ بولتا ہے کہ نہیں یہ شودر ہے، یہ برہمن ہے، یہ جین ہے، یہ بودھ ہے. ایشور کہتا ہے کہ نہیں، شودرو برہمن تامتی برہمن چیتی شودرتام چھیتریو یاتی وترتم وگھادری چیم تتھے چچا سیک ایوا ترپتی پر جانام کتھم پنرجت کیرتا پر بھیدا. جب ایشور ایک، اس نے پیدا کیا سب کو، دا گاڈ کریٹڈ اس، دا گاڈ کریٹڈ اس، آل آف یو کریٹڈ یو، دا گاڈ، اونلی ون گاڈ میڈ دا ہول ورلڈ. اللہ نے اس دنیا کو بنایا، ایشور نے ہم سب کو پیدا کیا اس دھرتی پر. جب وہ پرماتما ایک ہے، تو وہ پرماتما کیوں کسی کو پاک اور ناپاک بنا کر بھیجے گا کہ نہیں یہ پاک ہے اور یہ ناپاک ہے، ان سے ہاتھ ملانا، ان سے ہاتھ مت ملانا. یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ بھوشیہ پران کا وہ شلوک، گرور پران کا وہ منتر، شیو پران کا وہ منتر کہہ رہا ہے، جو ہزاروں سال، صدیوں سال پہلے لکھی گئی. کیا کہا؟ کہ نہیں، شودرو برہمن تامتی، شودر مطلب نچلے طبقے، نچلے خاندان کا آدمی، چھوٹے طبقے کا آدمی، چھوٹا طبقہ مطلب چھوٹی فیملی کا آدمی. شودرو، اس سے بہتر تعبیر شاید کوئی اور نہ ہو. چھوٹی برادری، بڑی برادری ہوتی، چھوٹی بھی برادری ہوتی. چھوٹی برادری پہچانے کم جاتے ہیں، بڑی برادری پہچانے زیادہ جاتے ہیں، ان کی دادا گیری ہوتی ہے. جیسے اللہ کے نبی کے زمانے میں بنو ہاشم قریش خاندان قبیلہ جو تھا، وہ بڑا قبیلہ مانا جاتا تھا، ان کے سامنے چھوٹے چھوٹے قبیلے تھے. تو چھوٹے قبیلے کا آدمی بڑے قبیلے کے آدمی سے بھی مہان درجہ حاصل کر سکتا، یہی کہا اس منتر کے اندر. شودرو برہمن تامتی، نچلے طبقے کا آدمی برہمن تامتی مہان ہو سکتا ہے، بڑا ہو سکتا ہے، بڑے بڑا پد پہ جا سکتا ہے. اور اس کا جیتا جاگتا ثبوت کون ہے؟ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب. کون تھے؟ بہوجن سماج برادری سے بلونگ کرتے تھے، لیکن نہیں، کچھ لوگوں کی مانو تو نہیں، وہ تو نچلے طبقے سے آتے تھے، برادری سے آتے تھے، ان کی بات نہیں مانیں گے. لیکن پوری دنیا جانتی ہے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے جو ہندوستان کو سمویدھان دیا. کچھ لوگوں نے، یورپ کے لوگوں نے کہا، آن دا ارتھ دا موسٹ بیوٹیفل بک ہیز بین ریٹن بائی دا ہیومن بینگس، اٹ از اے انڈین کانسٹیٹیوشن. ہندوستان کا سمویدھان جو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے لکھ کر دیا.
کچھ لوگوں کی مانو تو نہیں، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر تو نچلے طبقے کے آدمی تھے، نہیں مانیں گے ان کی بات، لیکن نہیں، ایشور نے پہلے کہہ دیا ہے نچلے طبقے کا آدمی ہوگا لیکن کام اچھا کرے گا تو وہ مہان درجہ اس کو مل سکتا ہے جیسے ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کو ملا، اور جیسے ہٹلر ہے، ہٹلر بڑے طبقے کا آدمی مانا جاتا، لیکن اتنا گندا کام کیا، ڈیٹینشن سینٹر کے اندر لوگوں کو ڈال کر، یہودیوں کو ڈال کر، 6 لاکھ یہودیوں کو گیس دے دے کر ان کو مارا، ان کو قتل کیا، موت کہاں ہوئی، باتھ روم ٹوائلٹ کے اندر جا کر اپنا سر گھسیڑ گھسیڑ کر مرنے پر مجبور ہوا۔ ہٹلر بڑا مانا جاتا تھا لیکن کام اتنا گندا کیا کہ بڑے سے چھوٹے ہو گئے، ان کو ان کا کوئی نام صحیح سے لینا گوارا نہیں کرتا۔ قاتلوں میں نام ہوتا ہے، آدمی بڑا ہو کام گھٹیا ہو تو بڑا نہیں مانا جاتا، آدمی چھوٹا ہو کام اچھا ہو تو لوگ دعائیں بھی اس کے لیے کرتے ہیں کہ یہ آدمی ہے تو چھوٹا لیکن کام بڑا اچھا کرتا ہے، غریبوں کی مدد کرتا ہے، کسی کی بات کو کاٹتا نہیں ہے، راستے سے جاتا ہے تو سلام کرتا ہے، سب سے ملتا ہے، ہندو سے بھی ملتا ہے، مسلمانوں سے بھی ملتا ہے، تو وہ آدمی چھوٹا ہی بھلا کیوں نہ ہو، کام اس کے اتنے اچھے ہوتے ہیں کہ لوگ اس کو سر پر بٹھاتے ہیں۔ اور ادھر ایک ہیں چودھری، ایم پی صاحب، ایم ایل اے صاحب بن گیا، اتنے غرور میں تکبر میں رہتا ہے کہ غریبوں کے خون کو چوستا ہے، لیکن آدمی نام لے گا تو گالی دے گا کہ حرام خور ہے، وہ نالائق ہے، کتا کمینہ ہے، مرے تو جہنم میں جائے گا، گالیاں دے دے گا اس کو، اور کیوں؟ یہ ایشور کا پراودھان۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہی کہا، لا فضل للعربی علی الاجمی، کسی عربی کو اجمی پر، اجمی کو عربی کے اوپر، گورے کو کالے پر، کالے کو گورے کے اوپر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے۔ جو چیز 7872 سال پہلے شیو پران، گرور پران کے اندر جو بات کہی گئی، 1400 سال پہلے آ کر محمد الرسول اللہ نے اس کو اور ریپلیس کیا اور کہا کہ لوگوں اس دھرتی پر کسی سے نفرت مت کرنا، کوئی داڑھی والا ہو، ٹوپی والا ہو، کوئی کلمہ پڑھنے والا ہو، اگر کوئی مسجد والا ہو تو مندر والا اس سے نفرت نہ کریں، اگر کوئی مندر والا ہو تو مسجد والے کو بھی اس سے نفرت نہیں کرنا چاہیے۔ آدمی مہان بنتا ہے، آدمی اپنے کام سے مہان بنتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں کہا، ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ پاک پوتر محبوب وہ ہے جو ایشور سے ڈرتا ہو، جو ایشور کی بھکتی کرتا ہو، انسانوں کے حقوق کو ادا کرتا ہو۔ اللہ نے صاف طور پر کہا، محمد الرسول اللہ نے صرف کہا نہیں کہ زبانی دعوے کر دیے، پھینک دیے کہ دھرمو رکشتی رکشتہ، کہ ہم اس دیش کے رکھوالے ہیں، پتا چلا اندر سے پورے اس دیش کو کھوکھلا کر رہے ہیں، ٹوٹل پیسہ کہیں اور پر سپلائی ہو رہی ہے، یہاں کی دولتیں کہیں اور پر جا رہی ہے اور لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں، الٹے سیدھے قانون لا کر کے ہندو مسلمانوں کے بیچ میں، ان کو ان کے بیچ میں نفرت کی دیوار کھڑی کر کے اپنی کرسیاں بچا کر، نہیں، محمد الرسول اللہ نے کہا، لا فضل للعربین علی الاجمی، کوئی آدمی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑے مہان انسان کو سینے سے نہیں، بلکہ جو اچھا کام کرتا ہو، جو شریعت کے مطابق زندگی جس نے گزاری ہو، پوری دنیا کو یہ پیغام دیا کہ لوگو اس دھرتی کے اوپر کوئی انسان چھوٹا چھوٹا نہیں ہوتا۔ حضرت بلال حبشی غلام تھے، کالے تھے، کلوٹے تھے، بدصورت تھے، لیکن کام ان کا اتنا اچھا تھا، ایک اللہ کی شریعت کے مطابق، رب ذوالجلال کے فرمان کے مطابق زندگی گزر رہی تھی ان کی۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے ایک موقع پر کہا کہ بلال، تم ہو تو غلام، تم ہو بدصورت، لیکن تمہارا کون سا عمل ہے جو تم چلتے ہو مکہ کی گلیوں میں، تیری چلنے کی آہٹ سنائی دیتی ہے جنت الفردوس میں۔ یہ ہوتا ہے، آدمی کا کام بڑا ہوتا ہے، نام بڑا نہیں ہوتا۔ نام تو پتہ نہیں، فرعون کا بھی بہت لیا جاتا ہے، قارون کا بھی لیا جاتا، شداد کا بھی لیا جاتا، حامان کا بھی لیا جاتا، لیکن کہاں چلے گئے قارون؟ زمین کی دھر تک دھستا ہی چلا جا رہا۔ میرے بھائیو، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب کو وہ چیز سونپی گئی کہ آپ ایک ایسا قانون بنا کر کے لائیے کہ یہ جو اس دیش کے لوگ ہیں، بہت بڑی تعداد میں مسلم بھائی بھی ہیں، نان مسلم بھائی بھی ہیں، بہوجن سماج کے لوگ ہیں، اور شیڈول ٹرائب، شیڈول کاسٹ کے لوگ ہیں، ایس سی ایس ٹی او بی سی کے لوگ ہیں، یہ لوگ
آخر جائیں گے کہاں پہ؟ کرسچن لوگ ہیں کیسے عمل کریں گے؟ تو ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر صاحب نے 2 مہینے 2 سال 9 مہینے 11 دن یعنی تقریباً 3 سال کے اندر ایک کتاب لکھی، اور وہ کتاب تیار ہو گئی 26 نومبر 1949 کو، 1 کم 50، 26 نومبر۔ جوانوں یاد رکھیے گا، آپ بھی سلمان خان کی پکچر کب ریلیز ہو رہی صرف وہ یاد نہیں رکھیے گا، آپ کے لیے دونوں ضروری ہے، اپنے قرآن کو بھی سمجھیے، ہندوستان کے سمویدھان کو بھی پڑھیے۔ بلکہ آج کا زمانہ تو ایسا ہے، آپ کے ایک ہاتھ میں قرآن ہو، دوسرے ہاتھ میں ہندوستان کا سمویدھان ہو، تاکہ اگر کوئی کرپٹ نیتا، تاکہ اگر کوئی کرپٹ غدار لیڈر آپ سے یہ کہے ہم نے یہ بل پاس کر دیا، تو آپ دیکھیے کہ سمویدھان میں اس کے لیے کچھ گنجائش ہے کہ نہیں ہے۔ تو آپ جب پڑھے لکھے ہوں گے تب نہ کہیں گے کہ بھئی آپ جو لائے ہو یہ سمویدھان کے خلاف ہے، ہم نہیں مانیں گے اس کو۔ کیوں؟ ہم لوگ نہیں، بلکہ یہ دیش چلے گا سمویدھان پہ چلے گا، کسی کی دادا گیری یا کسی کی اکثریت پر نہیں چلے گا، سمویدھان پر چلے گا۔ دونوں چیزوں کی جانکاری ضروری ہے۔ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر جو گرنتھ تیار کیے انہوں نے 26 نومبر 1949 کو، پارلیامنٹ میں یہ چیز پیش کی گئی، سب لوگوں کے سامنے رکھی گئی، سب نے ایکسیپٹ کر لیا، اس کو قبول کیا گیا۔ اب یہ نافذ کب ہو؟ 26 جنوری جو ہم لوگ مناتے ہیں، 26 جنوری 1950 کو اس دیش کے اوپر ہندوستان کا سمویدھان لاگو کیا گیا تھا، نافذ کیا گیا تھا۔ اسی لیے اس دن ہم لوگ یوم جمہوریہ، یعنی اس دن کو جمہوری دن مانا جاتا ہے، یعنی سب۔ اب اس میں لکھا کیا ہے؟ نافذ تو کیا گیا قانون، لیکن اب اس قانون کے اندر کیا کیا باتیں، اس گرنتھ کے اندر کیا کیا چیزیں لکھی ہوئی۔ آج کی تاریخ میں اس کتاب کو، اس کے ایک ایک آرٹیکل کو، اس کے ایک ایک انوچھید کو، ایک ایک چیپٹر کو گلی گلی کے اندر لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے، تاکہ کچھ لوگ جو اس دھرتی کا اپنے آپ کو دادا اور پردادا سمجھتے ہیں، تاکہ ان کو پتا چلے کہ نہیں، ہماری جو سوچ ہے وہ غلط ہے، ان کو پتا چلنا چاہیے۔ میرے بھائیو، ہندوستان کے سمویدھان کا جو تمہید ہے، تمہید، وہ تمہید جس کو پریامبل بولا جاتا، اسی تمہید کے اندر لکھا سب سے پہلا ورڈ وی، دا انڈین کانسٹیٹیوشن، وی دا پیپل آف انڈیا۔ کتنا خوبصورت لائن ہے، وی، اٹ از یوزڈ فار پلورل، اٹس یوزڈ فار مسلم اینڈ نان مسلم، سکھ اینڈ جین اینڈ بدھسٹ، سب کے لیے استعمال ہوتا وی، وی دا پیپل، ہم ہندو بھی مسلم بھی، ہم میں سب آئے، ہم سب، وی دا پیپل آف انڈیا، ہم سب بھارتی ہیں، ہم سب انڈین ہیں۔ کتنا خوبصورت لائن ہے۔ بحث بھی ہوئی تھی پارلیامنٹ میں اس وقت میں کہ نہیں یہ اوم سے شروع ہونا چاہیے، کسی نے کہا کہ بسم اللہ سے شروع ہونا چاہیے، کسی نے کہا کہ گرو کے نام سے شروع ہونا چاہیے، کسی نے کچھ کہا، لیکن نہیں، ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر کی ذہانت دیکھیے، انہوں نے کہا کہ نہیں، یہاں پر ہر دھرم کے لوگ رہتے ہیں، یہاں ہم ایک ایسا سینٹینس لائیں گے جو سب خوش ہو جائیں گے، وی دا پیپل آف انڈیا، ہم سب ہندوستان کے ناگرک ہیں۔ آج جگہ جگہ کے اوپر جو پروٹیسٹ ہو رہا تو اس میں لکھا ہوا ہوتا وی دا پیپل آف انڈیا، ہم سب اس دیش کے ناگرک ہیں۔ اس کے بعد دیکھیے، اب کیا ہندوستان کے مسلمان نماز پڑھ سکتے ہیں؟ قانون کے اعتبار سے، ایشوری اعتبار سے، ان کی شریعت کے اعتبار، ضروری ہے اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، بچہ بالغ ہو گیا نماز پڑھو۔ اگر کسی مسلم کے گھر میں، اگر کسی مومن کے گھر میں کوئی بالغ آدمی ہے تو اس پر نماز کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ اگر ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں، میرے بھائیو، میری ماں نماز نہیں پڑھتی، میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا ہے، میری بیٹی نماز نہیں پڑھتی، تو مجھ سے رب ذوالجلال کل قیامت میں ہو سکتا ہے کہ ہماری نماز کو بھی چھین لے، ہماری نماز بھی قبول نہ ہو۔ اس لیے کوشش کیجئے، جہاں پر آپ نماز پڑھتے ہیں، آپ کے گھر کے اندر ہر فرد نماز پڑھنی چاہیے۔ کیوں؟ اللہ کا قرآن کہتا ہے
وَأْمُرْ أَهْلَكَ، نماز کا آرڈر کرو اپنے بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنی فیملی کے لوگوں کو، کہ خود بھی نماز پڑھتے ہو، خود بھی تبلیغ میں اگر جاتے ہو تو تبلیغ میں جو چیز سیکھ کر آتے ہو اپنے گھر کے اندر سب سے پہلے اس کا نفاذ کرو، اس کا آرڈر کرو۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ، نماز کا آرڈر کرو۔ شرعی اعتبار سے عبادت کرنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ نماز ایک ایسی عبادت ہے جو کسی انسان سے معاف، کسی مومن سے، چاہے وہ عورت ہو کہ مرد ہو، چاہے وہ بوڑھا ہو، مالدار ہو، غریب ہو، کمزور ہو، نماز ہر ایک مومن کے اوپر فرض ہے۔ اگر کوئی کہے گا کہ نہیں میں تو کمزور ہوں، میں تو غریب ہوں، اللہ کہتا ہے کہ اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو لیٹ کر پڑھو، لیکن نماز دا 5 times a day ٹو آفر صلاۃ، اٹس یور گریٹ ریسپانسبلٹی، بیکاز اللہ کریٹڈ اس ٹو آفر صلاۃ ان 5 times a day۔ 5 وقت کی نماز پڑھنے کے لیے اللہ نے بھیجا۔ شرعی اعتبار سے دیکھیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ نماز پڑھو، عبادت کرو، روزے بھی رکھو، زکوٰۃ بھی دو۔ ہمارا جوان تو آج کل صرف باڈی بنانے میں جوان ہے، لیکن جب روزے کی باری آتی ہے تو اندر ہوٹلوں میں گھس کر کھانا کھاتے ہیں۔ لیکن میں یہاں کے جوانوں کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ بڑا خوبصورت جلسہ آپ نے منعقد کیا ہے۔ میرے نوجوانوں، آپ اس ملت کی تقدیر ہیں، آپ اس دھرتی کے سمجھیے کہ مکھن ہیں۔ مکھن اگر آپ صحیح راستے پر آ جائیں، آپ نے تھوڑی محنت کی، نوجوانوں نے کتنا خوبصورت راشٹریہ ایکتا سمیلن خوبصورت عنوان کے تحت یہ پروگرام آرگنائز کیا گیا۔ اسی طریقے پر اگر آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت پر عمل کرنے پر آ جائیں، ہر جوان نمازی بن جائے تاکہ آپ کی جوانی کا صحیح استعمال ہو، سوشل کام کے اندر آگے بڑھ جائیں، سر پر ٹوپی ہو، چہرے میں داڑھی ہو، سنت رسول اللہ آپ کی شکل کے اندر ہو، تو میرے بھائیو ظالم بادشاہ آپ کے اوپر کبھی مسلط نہیں ہو سکتا، اور پھر کل قیامت میں آپ رسوا بھی نہیں ہوں گے۔ کہ باڈی فلٹرو، سلمان خان کے پیچھے بھاگنے والو، کہاں گئی تمہاری جوانی؟ ون شباب ہی فیما افنا، جوانی کہاں پر فنا کر کے آئے؟ باڈی بنانے میں چلا گیا یا سیلفی لینے میں چلا گیا؟ نہیں، نماز کی پابندی ضروری کیجیے۔ ایسی چیز ہے نماز، اگر آپ چوری بھی کرتے ہیں، اگر آپ چغل خوری بھی کرتے ہیں، غیبت بھی کرتے ہیں، حالانکہ یہ کبائر گناہوں میں سے ہے، لیکن پابندی سے نماز پڑھتے ہیں تو نماز ایک ایسی چیز ہے کہ آپ کو برائیوں سے روک دے گی نماز۔ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، تو شریعت پر عمل کرنا اللہ کا آرڈر۔ کیا ہم کو ہندوستان کا سمویدھان منع کرتا ہے؟ نہیں منع کرتا۔ ہندوستان کا اگر مسلمان ہے تو وہ سمویدھان کہتا ہے وہ اذان بھی دے، وہ نماز بھی پڑھے، وہ مسجد بھی بنائے، وہ تسبیح بھی گنے، وہ تبلیغ میں بھی جا سکتا ہے، وہ مدرسہ بھی بنا سکتا ہے، وہ قرآن کریم کی تعلیم بھی دے سکتا ہے، وہ پگڑی بھی باندھ سکتا ہے، سنت رسول اللہ پر عمل بھی کر سکتا ہے۔ اس دھرتی کا کوئی کرپٹ نیتا یا اس دھرتی کے اوپر کسی ماں نے وہ بچہ نہیں جانا ہے جو سمویدھان کے اعتبار سے، سمویدھان کے پلیٹ فارم سے کسی مسلمان کو نماز پر، روزے پر، یا زکوٰۃ پر، یا نماز، یا مدرسہ چلانے پر، مسجد بنوانے پر روک لگا دے۔ ہندوستان کا سمویدھان منع اس کو نہیں کرتا۔ ہاں، وہیں پر اگر کوئی ہندو بھائی ہے تو کیا ان کو مندر میں جانے سے ہندوستان کا سمویدھان منع کرتا ہے؟ بالکل نہیں۔ کیا وہ صبح سویرے اپنے مندر کے اندر گھنٹہ بجا سکتے ہیں؟ جی بجا سکتے ہیں۔ کیا وہ گایتری منتر پڑھ سکتے ہیں؟ جی وہ پڑھ سکتے ہیں۔ کیا وہ تیرتھ یاترا میں جا سکتے ہیں؟ جی وہ جا سکتے ہیں۔ کیا وہ گنگا اسنان کرنے کے لیے جا سکتے ہیں؟ جی وہ جا سکتے ہیں۔ اس کو منع نہیں کرتا کون؟ ہندوستان کا سمویدھان۔ اور اگر وہ سکھ بھائی ہیں تو کیا ان کو بھی امرتسر جانے کے لیے، گولڈن ٹیمپل میں جانے کے لیے کوئی منع، سمویدھان منع کرتا ہے؟ بالکل نہیں منع کرتا ہے۔ مول منتر پڑھنے سے منع کرتا ہے سمویدھان؟ بالکل نہیں کرتا۔ ڈاکٹر بھیم راؤ امبیڈکر نے ایک ایکٹ بنایا، کون سا؟ آرٹیکل نمبر 25، فریڈم آف کنوینئنس اینڈ فری پروفیشن اینڈ پریکٹس پروپیگیشن آف ریلیجن، اٹس
انڈین کانسٹیٹیوشنز آرٹیکل 25، ہندوستان کے سمویدھان کا آرٹیکل نمبر 25 کہتا ہے کہ کوئی بھی اس دیش کے اندر کسی کو بھی اپنے دھرم کے اوپر عمل کرنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ ہر آدمی آزاد ہے، میں نماز پڑھنا چاہتا ہوں تو نماز پڑھ سکتا ہوں، میں اگر مسلمان ہوں، اگر ہندو بننا چاہوں اپنی مرضی سے تو بن سکتا ہوں، اگر کوئی ہندو بھائی ہے وہ مسلم بننا چاہے اپنی مرضی سے تو بن سکتا ہے۔ یہ اس دیش کے اندر اس سمویدھان نے آزادی دی، کوئی کسی کو منع نہیں کر سکتا۔ ہندو دھرم کے اندر اگر کوئی آدمی ساشٹانگ کرنا چاہے، نماز پڑھنا چاہے، شری رام چندر جی نے ہنومان کو جو طریقہ بتایا تھا، پرتھما دارکا جیوا دیو ددین مجیتے ترتیانن کو ڈلا کاریہ چترتر دیو چندر کا پن چم بندو سنیوکتا، اے ہنومان سیدھے کھڑے ہو جانا ایشور کی بھکتی کے لیے، تھوڑا سا جھک جانا یعنی رکو کرنا، پھر اس کے بعد ترتیانن کو ڈلا کار تیسرے نمبر پر کنڈلی مار کر بیٹھ جانا، یعنی قاعدہ تشہد میں بیٹھنا، قاعدہ اولا کرنا، چترتر دیو چندر کا چوتھے نمبر پر کیا کرنا، تھوڑا جھکنا یعنی رکو کرنا، پنچم بندو سنیوکتا پانچویں نمبر پر اخیر کے اندر بیٹھ کر امن اور شانتی کی دعا پرے کرنا ایشور اور گاڈ سے۔ منع نہیں کرتا سمویدھان، کسی کو منع نہیں کرتا۔ اگر کچھ لوگ بولتے ہیں بے لگام کا گھوڑا، اگر اپنی طاقت اور ستے کے نشے میں اگر کوئی بولتا ہے کہ نہیں اس دیش کے اندر مسلمانوں کو نماز نہیں پڑھنے دیا جائے گا، یا اس دیش کے اندر بہوجن سماج کو کسی مندر میں نہیں جانے دیا جائے گا، یا اس دیش کے اندر کسی فرقے کو پوجا نہیں کرنے دیا جائے گا، تو آپ کو ادھیکار نہیں، آپ کہہ سکتے ہیں ان کو، ان کی ہاتھ پکڑ کر کہیے تم کون ہوتے ہو، تم اس دیش کے سمویدھان سے بڑے نہیں ہو، اس کو پڑھ کر سنائیے کون سا آرٹیکل نمبر 25، کہ جب آرٹیکل ہم کو اجازت دیتا ہے، سمویدھان ہم کو اپنے اپنے دھرم کے مطابق اجازت دیتا ہے اس دیش کے اوپر اپنے دھارمک اعتبار سے عبادات کرنے کا، تو تم کون سی چکی کا آٹا کھا کر آئے ہو ہم کو منع کرنے کے لیے؟ کس باپ نے تمہیں اجازت دی؟ نہیں منع کر سکتے تم، اس لیے کہ ٹو فریڈم آف ایکسپریشن اینڈ فری پریکٹس آن دا گراؤنڈس آف ریلیجن، اپنے اپنے دھرم کے مطابق اس دیش کے اندر ہر آدمی کو آزادی دی گئی ہے، وہ عمل کر سکتا ہے، کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ منع کر دے۔ اور میرے بھائیو دوسری چیز، اب ایک بات سامنے آتی ہے، کیا کہ اس دیش کے اندر ابھی ایک بہت بڑا بھونچال مچا ہوا ہے، میں کلیئر نام نہیں لوں گا، اشاروں سے آپ سمجھیں گے، جب کہاں بھیم راؤ امبیڈکر نے وی دا پیپل آف انڈیا، ہم سب اس دیش کے ناگرک ہیں، اچھا سب برابر ہے کہ چھوٹا بڑا بھی ہے کوئی؟ مہاراشٹر کا اگر ہوگا کوئی تو اس کی فضیلت زیادہ ہوگی، بہار کا اگر ہوگا، آئی بلانگ ٹو بہار، آئی ایم جسٹ رائٹ ناؤ ٹوڈے آئی ایم کمنگ فرام کولکاتہ اینڈ بفور ٹو ڈیز آئی واز ان بہار، میں بہار کے اندر تھا، اس سے پہلے کلکتہ، وہاں سے آیا ہوں میں بہار، کیونکہ بہار بنگالی پہلے زمانے کے اندر ایک طرح سے گالی ہوا کرتے تھے، ارے یہ بہاری ہے۔ ایک بات بتائیں آپ کو، نہیں آخر میں بتائیں گے، ابھی آپ جھگڑا کریں گے ہم سے۔ اب سمویدھان کے اندر کیا پراودھان ہے کہ کیا کوئی چھوٹا بڑا بھی ہے؟ نہیں، ابھی جو قانون آئے، نئے نئے قانون ابھی ایکٹ بنا بہت سارا، سمویدھان کی نظر سے دیکھیے، سمویدھان نے کیا کہا، آرٹیکل نمبر 14، سب سے پہلے ایگزیکٹ ورڈ پڑھ رہا ہوں، میں وہی لائن پڑھ رہا ہوں جو آرٹیکل میں لکھا، اکوالٹی بیفور لا۔ کوئی اس بستی کا ہے، مہاراشٹر کا ہے، ناندیڑ کا ہے، یا آپ کے اس گاؤں کا ہے، آپ کے اس محلے کا کوئی مزدور آدمی ہے، گجرات کا کوئی بہت بڑا ادیوگ پتی ہے، یا ممبئی کا کوئی بہت بڑا پیسہ والا ہے، یا کوئی پی ایم ہے، یا کوئی سی ایم ہے، یا کوئی منسٹر ہے، تو کیا ان دونوں کے بیچ میں مقام اور مرتبے کے اعتبار سے کوئی ڈفرینٹ ہے؟ سمویدھان کہتا ہے کہ نہیں، جو ایک پی ایم کا رتبہ ہوگا وہی ایک مزدوری کرنے والے مزدور کا بھی رتبہ ہوگا۔ کون کہہ رہا ہے؟ ہندوستان کا سمویدھان کہہ رہا ہے، اکوالٹی بیفور لا، سارے لوگ برابر ہیں، دا اسٹیٹ شل ناٹ ڈینائی ٹو اینی پرسن اکوالٹی بیفور لا اور دا اکول پروٹیکشن آف دا لاس ود ان دا ٹیریٹری آف انڈیا۔ ہندوستان کے کسی بھی ایریے کے اندر، کسی بھی علاقے کے اندر کا رہنے والا آدمی ہو، ہندوستان کے کسی بھی اسٹیٹ سے بلانگ کرتا ہو، سب کا مقام، سب کا اسٹیٹس
संविधान के नजर में बराबर है। कोई भी एक्ट आए या कोई भी चीज, कोई भी नया कोई प्रावधान आ जाए तो सबके लिए उसके अंदर बराबरी का अधिकार होना चाहिए। ये नहीं कि आधे को इधर कर देंगे आधे को इधर कर देंगे, ये संविधान के खिलाफ होगा। अगर कोई करता है तो आप उनको कहिए इक्वालिटी बिफोर लॉ का क्या मतलब है, आर्टिकल 14 का क्या मतलब है, आप उनको पढ़कर सुनाइए। तब भी अगर समझ में ना आए तो उनको आर्टिकल 15 कहिए। आर्टिकल 15 में लिखा है प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। प्रोहिबिटेड मतलब नाजायज, हराम, मना। प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑन ग्राउंड्स ऑफ रिलीजन, कास्ट, प्लेस ऑफ बर्थ, किसी को इलाके के एतबार से छांटना या किसी को धर्म के नाम पर अलग कर देना, भेदभाव करना, प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। डिस्क्रिमिनेट का मतलब टू डिस्क्रिमिनेट द समवन, किसी आदमी को के साथ भेदभाव करना धर्म के आधार पर, ये मना है। कौन मना करता है? हिंदुस्तान का संविधान मना करता है। मैं पूछना चाहता हूँ मौजूदा दौर के हुक्मरानों से, मैं एक नागरिक, मैं एक भारतीय होने के नाते मेरा ये अधिकार बनता है, अगर मैं किसी कंफ्यूजन में हूँ तो मैं पूछ सकता हूँ इन लोगों से कि प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन इसके अंदर कहा गया कि जात के नाम पर, धर्म के नाम पर, नस्ल के नाम पर किसी को बांटा नहीं जा सकता। आपने अगर बांटने का प्रयास किया है, अगर आपने कोशिश की है तो आप जवाब दीजिए। हिंदुस्तान के 125 करोड़ लोगों को बताइए कि भाई आपने क्यों ऐसा किया, आप ऐसा क्यों करना चाहते हैं जबकि संविधान कहता है कि गलत है जात धर्म के नाम पर बांट देना, अलग अलग कर देना। हम लोग किसी के मुखालफत में नहीं, ना तो शॉर्टकट लफ्जों में कह दूं, एनपीआर भी हो कानून के दायरे में हो, एनआरसी भी हो, हम सपोर्ट करते हैं कानून के दायरे के अंदर हो। बल्कि हमने खुद, मैं अब्दुल्ला सालिम, 2 महीना पहले मैंने अपने गांव देहात के अंदर 15 दिन मुस्तकिल तौर पर हमने कैंप लगाकर कहा था कि मेरे भाइयों एनपीआर मतलब जनगणना होने वाला है, हम लोगों को जनगणना में शरीक होना है, एनआरसी भी होने वाला है, हम लोगों को एनआरसी भी कराना है। लेकिन जब से पता चला कि भाई गलत नीयति शायद हो रही है, ये असंवैधानिक तौर पर ले जाने की कोशिश की जा रही है, तो हम लोग वो हैं जो वफादार होते हैं, अपने शरीयत के भी वफादार होते हैं और अपने इस देश के भी वफादार होते हैं। अगर किसी को शक हो, अगर किसी को शक हो हमारी वफादारी पर, तो मैं उनको तारीख याद दिलाना चाहूंगा। तारीख उठाकर देख लीजिए, हिंदुस्तान के अंदर शक करने वालों, एक इल्जाम की निगाह से, शक की निगाह से देखने वालों, जब इस देश के ऊपर जालिम अंग्रेज का कब्जा हो गया था तो 1755 के अंदर सबसे पहले बंगाल की घाटी से सर पे कफन बांध कर अंग्रेज के सामने डटकर खड़ा होने वाला अली वर्दी खान थे, जिनके हाथ में कुरान था, दूसरे हाथ में हिंदुस्तान की आन बान शान था, जो कि कलिमा पढ़ने वाले मुसलमान था। उसके बाद भी जब अंग्रेज नहीं भागे तो उन्होंने अपने नाती को वसीयत की। कौन नाती? वही नवाब सराजुद्दीन दौला। पुलासी की जंग में शरीक होकर अंग्रेज के दांत खट्टे कर दिए थे, लेकिन अपने इस भारत माता की जमीन के साथ उन्होंने गद्दारी नहीं की थी। उसके बाद फिर आपके इसी कर्नाटका की सरजमीन पर श्रीरंगापट्टनम के अंदर 1799 के अंदर वो मर्द मुजाहिद, वो शेर हिंदुस्तान हैदर अली टीपू सुल्तान ने अंग्रेज की आंखों में आंखें डाल करके कहा था कि जालिम अंग्रेज मैं कुर्बान हो जाऊंगा, लेकिन तेरे ऑफर को मैं कबूल नहीं करूंगा, मैं मर मिट जाऊंगा, मेरे सीने के अंदर ईमान है। और तुझे पता है कि ईमान मोमिन कौन होता है? जो मर जाता है, ना तो अपने ईमान के साथ गद्दारी करता है और जिस मुल्क में रहता है ना उस मुल्क के साथ गद्दारी करता है। तेरा पाला आज पड़ा है ना श्रीरंगापट्टनम के अंदर, पूरी दुनिया की इतिहास की किताबों में लिखी हुई है ये बात। ये टीपू सुल्तान शहीद हो गए, हैदर अली टीपू सुल्तान, और ये नारा दे करके गए ए अंग्रेज तेरे भीख पर मैं ठोकर मारता हूं। शेर की एक दिन की जिंदगी ज्यादा बेहतर है गीदड़ की 100 साल जिंदगी से। टीपू सुल्तान
قربان ہو گئے, شہید ہو گئے, لیکن اس دیش کی آن بان شان کو نہیں بیچا. وہ تھے کون لوگ؟ غدار لوگ جنہوں نے انگریز کی ہاں میں ہاں ملا کر, ان کے کندھے سے کندھے ملا کر اس دیش کو کمزور کیا تھا. ہم وہ نہیں, بلکہ ہم تو وہ تھے جو اس بھارت کی ماتا کی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے ٹیپو سلطان جیسے شیر قربان ہو گیا اس دیش کی مٹی کے لیے, اس دیش کی عزت کے لیے. یہی نہیں, جب ٹیپو سلطان شہید ہوا تو جنرل ہارس نے کیا کہا تھا لوگوں بتاؤ, ان غداروں کو جو دیش کو بانٹنا چاہتے ہیں کلمے کے درمیان, ہندو مسلمانوں کے بیچ میں نفرت کی دیوار کھڑی کرنا چاہتے ہیں. اس وقت جنرل ہارس نے کہا تھا کہ آج ٹیپو سلطان کی لاش پر کھڑا ہو کر میں جنرل ہارس اعلان کرتا ہوں, آج سے یہ ملک ہندوستان ہمارا ہے. کیوں؟ ہم نے ایک شیر ہندوستان کو شہید کر دیا, قتل کر دیا تھا. میرے ہندوستان کے, میرے بھارت کے بھارت واسیوں, آپ شک کی نگاہ سے ان کلمہ پڑھنے والوں کو مت دیکھو, آپ شک کی نگاہ سے ان لوگوں کو مت دیکھو. آپ کو تاریخ ابھی کی میں بتا دوں, کشمیر کی وادی کے اندر جگن ناتھ یاترا کے اندر, اس وقت جب ایک گجرات کا ڈرائیور بس کی چالک بس ڈرائیو کر رہا تھا, اس پورے بس کے اندر ہندو سماج کے بھائی لوگ بیٹھے ہوئے تھے, برادران وطن کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے, ہمارے برادران وطن تھے بیٹھے ہوئے جو ایشور کی بھکتی کے لیے جا رہے تھے. آتنکواد نے, ٹیررسٹ نے جب اس بس کے اوپر حملہ کیا تھا, ایک گولی لگی تھی. کن کو؟ اس ڈرائیور کو. آپ کو تاریخ پتا ہونی چاہیے, آپ کو اتہاس کے اندر اس کو جگہ دینا چاہیے. پتا ہے اس ڈرائیور کا نام کیا تھا؟ اس ڈرائیور کا نام تھا محمد سلیم, جو کہ ایک ایمان والا, جو کہ ایک مسلمان تھا. میرے بھائیو, یہ دیش ایسے آزاد نہیں ہوا ہے. شک کی بنیاد پر, شک کے آدھار پر سمویدھان کو بدلنے والوں, نفرت کی بات کرنے والوں, نفرت سے یہ دیش آگے نہیں جائے گا. یکتا بنانی ہوگی, ہیومینٹی بنانی ہوگی, تب جا کر یہ دیش آگے بڑھے گا. ہم مومن کبھی بھی غدار نہیں ہوتے, ہم وفادار اللہ کے بھی ہوتے ہیں, شریعت کے بھی ہوتے ہیں, محمد الرسول اللہ کے بھی ہوتے ہیں. یہ ہماری ڈی این اے کے اندر ہے, ہماری ڈی این اے کے اندر. کیونکہ ایمان جو ہوتے, ایمان کی جو خاصیت ہوتی ہے وہ منافقت نہیں ہوتی. جہاں پر ایمان ہوگا وہاں پر دیش بھکتی ہوگی, وہاں پر وفاداری ہوگی, وہاں پر کبھی بھی دیش دروہی نہیں داخل ہو سکتا. ایک آدھ اگر کوئی چلا جائے بھول بھٹک کر, کوئی ہمارے نوجوان کسی فیلڈ میں آتنکواد اگرواد کے فیلڈ میں, تو پھر اسلام سے اس کا تعلق نہیں ہوتا, کبھی بھی نہیں ہوتا. دیکھ لیجئے اسی دیش کے اندر 1799 میں کون شہید ہوا؟ ٹیپو سلطان. 1804 میں ظالم انگریز کے خلاف جہاد کا فتویٰ کون دیا تھا؟ ایمان رکھنے والے, داڑھی ٹوپی رکھنے والے شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی نے کہا تھا کہ اس دیش کو بچانا ہے تو جہاد کرو ایمان والو, انگریز کو بھگاؤ. جہاد کا فتویٰ دیا. 1831 کے اندر ہاتھ میں توپ تلوار لے کر بالا کوٹ کی پہاڑی پر سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ, شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ شہید ہو گئے 1831 کے اندر. لیکن اس دیش کی مٹی کو انگریز کے حوالے نہیں کیا, اور پھر مولانا رشید احمد گنگوہی کو, شیخ الاسلام کو جیل کے اندر دیا گیا, اور کہا کہ تم صرف یہ کہہ دو کہ ہم یہ جو ہمارے نوجوان لوگ انگریز کے آرمی کے اندر شامل ہو رہے ہیں, میں نے ناجائز کا فتویٰ نہیں دیا ہے. تو اس وقت کے علماء کرام نے, اس وقت کے مومن لوگوں نے یہ کہا تھا کہ نہیں, مر جاؤں گا لیکن کبھی بھی اپنے فتوے کو واپس نہیں لوں گا, تجھے جو کرنا ہو تو کر لے. میرے بھائیو, 1857 کے اندر اس دیش کے اوپر جنگ کی شروعات ہو گئی, زبردست گھماسان لڑائی ہوئی, لڑتے رہے. 1858 کے اندر یونین جیک لہرایا گیا لال قلعہ کے فصیل پر. ایک عورت تھی فاطمہ الزہرا, فاطمہ نام تھا, اس نے یونین جیک کے اس جھنڈے کو اتار کر ہمارے ہندوستان کی آن بان شان کا جو فلیگ تھا اس زمانے میں وہ ان کو ڈالا. اس کو گولیوں سے پیچھے سے چھلنی کی گئی لیکن وہ گر گئی نیچے. ہمارے ہندوستان کی عزت کو سنبھال کر لال قلعہ کو در دیوار پر اس کو لہراتا رہا, لیکن انہوں نے ہندوستان کی آن بان شان کو جھکنے نہیں دیا.
آگے چلیے آپ اس سے اور دو قدم آگے، اس دیش کو 1912 کے اندر تحریک ریشمی رومال وجود میں آیا، شیخ الہند رحمت اللہ علیہ نے اس کی استھاپنا کی، دو سال تک ترکی کے اندر رہے تھے، 1904 کے اندر ہندو بھائی بھی آ گئے، کندھے سے کندھا ملا کر ایک طرف بھگت سنگھ کو پھانسی کے فندے پر لٹکایا گیا تو وہیں پر دوسری طرف اشفاق اللہ خان کے جسم کے ٹکڑے کیے گئے تھے، دونوں کی ملی بھگت سے یہ دیش آزاد ہوا تھا، اور اس دیش کو آزاد کرنے کے بعد 15 اگست 1947 میں ہم مومن کلمہ پڑھنے والوں نے گاندھی جی کے ہاتھ میں دے دیا کہ گاندھی جی یہ لیجئے، اور پتہ ہے آپ کو بڑے مزے کی بات بتا دوں میرے بھائیو، گاندھی جی امریکہ میں تھے، امریکہ میں وکالت کا کام کرتے تھے، وہاں سے بلا کر لائے کہ نہیں انڈیا آئیے، بھارت میں آپ کی ضرورت ہے، بھارت کے اندر لایا گیا، اور گاندھی جی محنت کرتے تھے، بڑے ہی اچھے، بڑے شانت مزاج رکھنے والے آدمی، اتہاس کے اندر بتائی جاتی ہے یہ بات، لیکن جب گاندھی جی کا کام دیکھا، مولانا عبدالباری فرنگی محلی نے کہا مہا آتما گاندھی، گاندھی جی کو مہاتما کا خطاب مولانا عبدالباری فرنگی محلی نے دیا، یہی نہیں 15 اگست 1947 میں دیش آزاد ہوا، ہمارے علماء نے، مولانا ابوالکلام آزاد نے، شیخ الاسلام نے، شیخ الہند 1920 کے اندر شہید ہو گئے تھے، گئے اس دیش کو آزادی کے بعد، دے دیا کن کو، گاندھی جی کو کہ یہ لیجئے دیش کو چلائیے، ہم جو مسلمان ہیں ہم اپنے مسجد میں جاتے ہیں، ہم مدرسوں میں جائیں گے، ہم قرآن پڑھیں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، لیکن کبھی بھی ہم کو ضرورت پڑے تو آپ ذرا ساتھ دیجئے گا، کرسی آپ لیجئے، کیونکہ کرسی پر بیٹھنا ہم لوگوں کی کامیابی کی دلیل نہیں ہے، ہم لوگوں کی کامیابی کی دلیل جب ہے جب ہم اللہ کی فرما برداری کریں گے تو سمجھ جائیں گے کہ بھائی ہم کامیاب ہو گئے، کرسی کامیاب ابھی کی دلیل نہیں، کرسی آپ لیجئے گاندھی جی کے حوالے کیا، آج بھی کرسی نہیں چاہیے ہمیں، ہمیں آزادی چاہیے نماز پڑھنے کی، ہمیں آزادی چاہیے اس دیش کے اندر مانوتا کی، ہمیں آزادی چاہیے اس دیش کے اندر اذان کی، ہمیں آزادی چاہیے اس دیش کے اندر ہمارے بچوں کو پڑھانے کی، شک کی نگاہ سے جانوروں کے نام پر لڑنے لڑانے کی، یہ کرپٹ سسٹم ہم کو نہیں چاہیے، ہم نے جیسے اس وقت دیش کو آپ کے حوالے کیا تھا آج بھی ہم آپ کے حوالے کرتے ہیں، لیکن امن اور شانتی کو بحال رکھیے، لڑائیے مت اس دیش کے اندر ہندو مسلمانوں گا، کچھ بھی نہیں ملنے والا میرے بھائیو، 10:30 بجے تک کا پرمیشن آپ کے اس پروگرام کا ہے، لیکن بات اتنی ضرور ہے، ابھی کچھ لوگ آئے ہیں، کچھ لوگوں کی یہ منشا ہے اس دیش کو الگ طریقے پر، جو ہندوستان کا سمویدھان ہے اس کو توڑ مڑوڑ کر ختم کرنے کی کوشش ہے، لیکن قیامت کی صبح تک یہ چیز نہیں ہو سکتی، الزام در الزام کیا بولتے ہیں کہ جامعہ ملیہ کے اسٹوڈینٹ، یہ تو پتہ نہیں کہیں باہر سے آئے ہو، باہر سے آنے والے اسٹوڈینٹ، یعنی جامعہ ملیہ منشا یہ تھا کہ اس میں مسلم بچے زیادہ پڑھتے ہیں، اور یہ بچے یا تو افغانستان سے آئیں یا بنگلہ دیش سے آئیں، کیونکہ ایکٹ کے خلاف انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا، وہ ایکٹ کے خلاف تو تھا ہی تھا، لیکن ہندوستان کے سمویدھان کو بچانے کے لیے انہوں نے پروٹیسٹ شروع کیا تھا، اور آپ کو پھر میں کہتا ہوں، آپ بھی جامعہ ملیہ کی تاریخ پتا کیا، انجنا اوم کشیپ نیوز رپورٹر ہیں، کہاں سے پڑھی ہیں، یہ جامعہ ملیہ سے پڑھی ہوئی، اور آپ کو بتائیں آگے چل کر وریندر سہواگ دھواں دھار بیٹس مین انڈین کرکٹ ٹیم کا، کہاں سے پڑھا ہوا، گریجویشن کہاں سے کمپلیٹ کی، جامعہ ملیہ سے کی، جامعہ ملیہ کا فاؤنڈر کون، شیخ الہند، کون شیخ الہند، جو 4 سال تک مالٹا کے جیل میں اپنی زندگی گزار کر آئے تھے اس دیش کی آن بان شان کو بچانے کے لیے، وہی شیخ الہند، اور میرے بھائیو شریعت سے اٹھ کر، دو قدم اٹھ کر، ثانیہ مرزا کہاں سے پڑھی ہوئی، جامعہ ملیہ سے پڑھی ہوئی، اور آپ کو بتا دیں فلمی دنیا کے اندر چلے جائیے، میں صرف دنیاوی بات کر رہا ہوں، شریعت سے اس کا کوئی لینا دینا نہیں، لیکن ان لوگوں کو یاد دلانا چاہتا ہوں جنہوں نے آنکھ میں پٹی باندھ لی اور اپنا قانون نافذ کرنا چاہتے ہیں، ان کو بتانا چاہتا ہوں، شاہ رخ خان سپر اسٹار کہاں سے پڑھا ہو، جامعہ ملیہ سے پڑھا ہو، عامر خان دنیا کے اندر ہندوستان کا نام روشن کیا دنیاوی اعتبار سے، اللہ کے نظر میں کیا مقام ہے وہ اللہ بہتر جانتا، ہم وہ بات نہیں کر رہے، لیکن ان لوگوں کو بتانا چاہتے ہیں، عامر خان کہاں سے پڑھا ہوا،
جامعہ ملیہ سے پڑھا ہوا. تبلہ میں پدم بھوشن ایوارڈ دیا گیا ذاکر حسین. کون تھا؟ اسلام کے پلیٹ فارم سے اس کا تعلق تھا. اس لیے شک کی نگاہ سے دیکھنا بند کریں, ملانے کی بات کریں. سبھاش چندر بوس کی اس تاریخ کو یاد کیجئے. آج تو ہم بولتے ہیں دھرمو رکشتی رکشتہ, کہ ہم دھرم کی رکشا کر رہے ہیں. اچھی بات ہے دھرم کی بھی رکشا ہو, دیس کی بھی رکشا ہو. دھرمو رکشتی رکشتہ کا مطلب کیا؟ ایشور کی باتوں کو مانیں, ایشور آپ کی رکشا کرے گا. لیکن کچھ نوجوانوں کو بھٹکا دیا گیا کہ نہیں, جانوروں کے نام پر کچھ لوگوں کو مارو, ان کی ہتیا کرو, اور جہاں جہاں پر آئے اگر پھیلاؤ, تب جا کر تمہارے دھرم کی رکشا ہوگی. میرے ہندوستان کے ہندو بھائیو, دھرم کی رکشا, دھرم کا تعلق ہوتا ہے ایشور سے. ایشور کی باتوں کو ماننا دھرم کی رکشا کہلاتا ہے. جب آپ ایشور کی بات مانیں گے تو دھرم کی رکشا, ایشور خود آپ کی رکشا کرے گا, تو گویا دھرم کی رکشا ہو گئی. قرآن نے کہا ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم, اے مسلمانوں اللہ کی دین کی مدد کرو, اللہ تیری مدد کرے گا. دین کی مدد کیسے ہوگی؟ سر پہ کفر باندھ کر نعرہ تکبیر اللہ اکبر بول کر دین کی رکشا ہوگی, دین شریعت کی حفاظت ہوگی؟ نہیں, بلکہ آپ نماز پڑھیے, آپ کی دین کی حفاظت ہوگی. جب آپ نماز پڑھیں گے تو اللہ آپ کی مدد کرے گا. ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم کا یہی مطلب ہے کہ آپ اللہ کی بات مانیے, اللہ آپ کے کام کو پورا کرے گا. دھرمو رکشتی رکشتا, آپ ایشور کے اپدیش پہ چلیے. ایشور کیا کہتا ہے؟ اہنسا ستیہ کرو دستیاگا شانتی رپیشنم, جھوٹ مت بولو, ظلم مت کرو. پاپ کرو گے تو پاپ استھاستے پرب شانتی یم روپم بھینکرم, پرماتما تمہیں نرک کے اندر ڈال دے گا. بلکہ ایک ایشور کی بھکتی کرو. نکاستے ودتے دیو نہ پاشانے نہ مرنمے بھاو ہی دوستسماد بھاو ہی کارنم, کسی کے پیچھے انگلی مت کرو کہ نہیں ان کو یہ نہیں کرنے دیں گے. تم جب تک یہ نہیں بولو گے تو تم کیسے سچا دیش بھکت ثابت ہوگے؟ کہ تم بولو نہیں تو بھارت ماتا کی جے. پتا ہے سبھاش چندر بوس چندا کرنے گیا تھا ایک جگہ, ایک بوڑھی ماں سے ملی. بوڑھی ماں نے کہا کہ سبھاش چندر بوس میرے پاس تو پیسہ نہیں ہے, میں تجھے کیا دوں؟ اس بوڑھی ماں نے کہا لیکن میرے پاس ایک چیز ہے, میرا ایک جوان بیٹا ہے, لے کر جاؤ اس کو اور اس دیش کی قربانی کے لیے, آزادی کے لیے ان کو قربان کر دینا. وہ بیٹا لے کے وہ بیٹا جاتا ہے, وہ بیٹا اس کا نام شاہنواز تھا, وہ بیٹا شہید ہو گیا. سبھاش چندر بوس نے اسی طرح کی ایک کانفرنس بلاتا, کانفرنس میں اس بوڑھی ماں کو کھڑا کیا جاتا. سبھاش چندر بوس نے کہا کہ بے لوگو, تم لوگوں نے بھارت ماتا کو دیکھا ہے؟ وہ اس بھارت ماتا, ڈو یو نو, ڈو یو انڈرسٹینڈ اباؤٹ دیٹ, کیا اس کے بارے میں کچھ سمجھ رکھتے ہو؟ انہوں نے کہا کہ بھارت ماتا پر تو کھڑے ہیں, یہ بھارت کی بھومی ہماری ماتا ہے. انہوں نے کہا کہ تم لوگ جھوٹے ہو, جھوٹے ہو, فریبی ہو, تم لوگ سچے دیش بھکت نہیں ہو. زبان پر صرف کھوکھلے دعوے ہیں, جب ضرورت پڑتی ہے خون کو, خون کی ضرورت پڑتی ہے اس دیش کو, تو کفن باندھ کر کلمہ پڑھنے والے آتے ہیں, ٹوپی والے آتے ہیں اس دیش کی عزت و آبرو کو بچانے کے لیے. جی یہ ہوتا ہے سچا دیش بھکت. کسی نعرے سے دیش بھکتی ثابت نہیں ہوتی, دل میں دیش بھکتی ہوتی ہے. مسلمان سر جھکاتا اللہ کے نزدیک, لیکن سر کٹا دیتا ہے اپنے اس دیش کے لیے, اور کٹایا ہے اس دیش کے لیے. کوئی چیلنج کر کے دکھا دے, نہیں دکھا سکتے, پروف نہیں کر سکتے. میرے بھائیو, سبھاش چندر بوس نے کہا کہ تم لوگوں نے بولا صرف زبان پہ, سچا دیش سچے بھارت ماتا کون ہے؟ تم لوگ دیکھ لو اس بوڑھی ماں کو, یہ اصل میں سچے بھارت کی ماتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے بڑھاپے کی عمر میں اپنے جوان بیٹے کو شہید کر دیا اپنے دیش کے لیے. اس سے بڑا بھارت ماتا کوئی نہیں ہو سکتا. میرے بھائیوں, گزارش, درخواست اور امید, ہندوستان کا سمویدھان کسی کو بھی غلط ایکٹ, غلط طریقہ اختیار کرنے کی, کسی گورنمنٹ کو, کسی سرکار کو, کسی پی ایم صاحب کو, ہوم منسٹر صاحب کو, چیف منسٹر صاحب کو اجازت نہیں دیتا. کوئی بھی پراودھان آئے گا, کوئی بھی ایکٹ پاس ہوگا, کچھ بھی ہوگا تو قانونی اعتبار سے ہو. ہم اگر اس کی خلاف ورزی کریں گے تو ہمارے ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال دیجئے گا.
بس ایک امید یہ ہے کہ آپ لوگوں کو کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں، اس ملک کے اندر مل کر آپ رہیں، آپ کے پڑوس کے اندر کوئی ہندو بھائی ہے مل کر کے رہیں۔ عیادت المریض، مریض اگر کوئی بیمار آپ کے ہندو بھائی ہیں پڑوس میں، ان کی عیادت کیجیے، پیسہ نہیں ہے تو مدد کیجیے ان کی۔ انسانیت کا رشتہ ہمارے بیچ میں پہلے سے، پہلے ہم آدمی ہیں، پہلے ہم آدم کی اولاد، ہویاوتی وشنو گیلی مٹی سے پیدا ہوئے، ہم انہیں کی اولاد۔ یہ تو بعد میں کچھ راج نیتاؤں نے ابھی ہم کھل کر نہیں بولنے کا الگ کر دیا کہ نہیں تم یہ ہو تم وہ ہو، یہ شدر یہ چھیتر یہ برہمن یہ فلاں یہ ڈماکا، ہماری کتاب یہ اس کی کتاب یہ۔ اگر میں بولنے پر آ جاؤں منوسمرتی کو کھول کر رکھ دوں گا، منوسمرتی کے اندر وہ آدیش وہ اپدیش ہے، قرآن پاک تصدیق کرتا ہے منوسمرتی کے اپدیش اور آدیش کی، یکتا کی، امن کی۔ یہ بانٹنے والے لوگ جو گرنتھ کو نہیں مانتے، کسی بھی گرنتھ کو نہیں مانتے۔ ہماری بات جب ہوئی تھی شری موہن بھاگوت جی سے تو ہم نے اسی منتر کے اوپر بات کی تھی، اہنسا ستیم کرو دس تیاگا شانتی رپیشنم دیا بھولیش ولو لوپ توم ہیرے چاپلا، یہی پیغام ہم نے ان کو دیا تھا۔ آپ کو اپنے ماحول، اپنے سماج کے اندر امن، پیار، محبت کا ماحول بنا کر رکھنا۔ لیکن اس سے پہلے جو بددینی ہمارے بیچ میں ہے، جو ہم شریعت سے دور ہیں، اللہ سے دور ہیں، ہم کلوز ہونے کی کوشش کریں، شریعت پر عمل کی کوشش کریں، تبھی جا کر ظالم بادشاہ، دیکھیں ظالم بادشاہ کو کبھی اللہ مسلط کرتا ہے آپ کو صحیح راستے پر لانے کے لیے۔ ایک چھوٹا سا واقعہ، حجاج بن یوسف کی بیٹی جا رہی تھی، ایک عالم دین تھے، وہ جھکے نہیں تو کہا کہ اس کو پکڑ کر لاؤ۔ پکڑ کر لائے گئے، عالم دین نے کہا، اللہ کے ولی نے کہا کہ تم حجاج بن یوسف کی بیٹی ہو، میں تجھ سے ڈرتا نہیں۔ کہا کیوں؟ کہا تم لوگ کتے ہو، کتے۔ بڑا تعجب ہوا، ایسے صاف لفظوں میں کہا کہ انت کلبن، انت کلبن، کہ آپ کتے ہیں، کتے کے معنی۔ انہوں نے کہا کہ اچھا پھانسی کی سزا ہو گئی، کہ اس کو پھانسی دو، اتنی بڑی گستاخی حجاج بن یوسف کی بیٹی کے ساتھ۔ انہوں نے کہا اچھا سمجھائیے تو آپ مجھے کتا کیوں کہا؟ انہوں نے کہا کہ دیکھو جب کوئی ریوڑ ہوتا ہے گائے بیل کا چڑھانے جاتے ہیں، پہلے زمانے میں کتا بھی ساتھ جاتا تھا، اگر کوئی ریوڑ سے کوئی بکری کوئی خصی اگر الگ ہو جائے تو اس کو واپس لانے کے لیے کتے چھوڑ دیے جاتے تھے، وہ واپس اس ریوڑ کے اندر لے آتے تھے تاکہ وہ اس ریوڑ سے باہر نہ جائے۔ تو ہم لوگ جو ابھی اللہ نے آپ لوگوں کو ظالم بادشاہ کو اس لیے مسلط کیا کہ ہم لوگ اپنے اللہ کی شریعت سے بھٹک جاتے ہیں، آپ لوگ ظلم کرتے ہیں تو ہم لوگ وہ ظلم کو دیکھ کر ڈر کر پھر ہم شریعت میں آ جاتے ہیں، تو گویا کہ اللہ نے آپ لوگوں کو ہم پر مسلط کیا ہے کتے کے مانند، کہ ہم شریعت سے جب بھٹک جاتے ہیں۔ تقریباً وہی سچویشن آج کل ہے، ہم لوگ اپنی شریعت سے بھٹک گئے تو اللہ ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں سب سے پہلے اللہ کی ذات سے امید باندھ کر، اپنے گناہوں کی معافی تلافی کر کر، نماز پابندی سے پڑھیں، اخوت و محبت کی ماحول کو پیدا کریں، علماء کرام کا ادب و احترام کریں، جہاں پر بھی نیک کام ہو بڑھ چڑھ کر حصہ لیجئے۔ اپنے محلے سماج کے اندر جو بھی لوگ رہیں، ہندو ہے کہ مسلم ہے کہ جین ہے، ایسا مل کر رہیے کہ پتہ نہ لگنے پائے کہ بھئی یہ کرسچن ہے، یہ جین ہے، یہ بودھ ہے۔ ہیں دھارمک اعتبار سے ان کا الگ مطلب ہے، اگر وہ صبح اٹھ کر گایتری منتر پڑھتے ہیں، اوم بھوربھواہ تتسویتروریرنیم بھرگو دسی دیوس، پڑھنے دیجئے آپ، کوئی دقت نہیں۔ آپ سورہ فاتحہ پڑھیے الحمدللہ رب العالمین، لیکن اس چیز کی بنیاد پر رنجش کی نہیں، یہ گایتری منتر پڑھتا ہے یا کوئی سورہ فاتحہ پڑھتا ہے یا کوئی اذان دیتا ہے تو وہ یہ بھی نہیں ہونا چاہیے ہمارے ہندو بھائیوں کو کہ بھی یہ اذان کیوں دیتا ہے، اذان تو یہ انتم مہرشی کا ایک صفت ہے، او چلاپی سرو بخشی۔ اسی لیے آپ کو یہ ماحول بنائے رکھنا ہے امن اور شانتی کا۔ ہم کو دھرم بھی کہتا ہے کہ ایک بن کر رہے، اور ہندوستان کا سمویدھان بھی کہتا ہے کہ ایک بن کر رہے، ٹوٹنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کوئی توڑنے پر آئے تو ہمیں اس کو، اس دیش کو ٹوٹنے سے بچانا ہے، سمویدھان کو لٹنے سے بچانا ہے انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ پھر بھی اخیر کے اندر یہ میں شکریہ ادا کرتا ہوں نوجوان لوگوں کا، بڑا خوبصورت پروگرام ہوا، اللہ نجات کا ذریعہ بنائے۔ السلام علیکم۔ ہند میں انوکھا مرکز
تحفظ دین، یہ دین کا ترجمہ ہے، مرکز تحفظ دین۔